अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुआ गो हैं कि ज़िंदगी आप पर हमेशा मेहरबान रहे और आप यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें। आज मेरा लिखा हुआ जो अफसाना मेरे हाथों में है उसका उन्वान है सदा बसेहरा। समाअत फरमाइए। सदा बसेहरा। मैं बहुत इंट्रोवर्ट हूँ, दोस्त नहीं बना पाती। क्या कोई यकीन कर सकता है कि इतनी तवील उम्र में मेरी दोस्तें छुंगली की पोरों से भी कम है। मेरा जहन पूरा पैराग्राफ बोलता है और मुंह से बमुश्किल एक ठुठरा बुस्सा व जुमला अदा होता है। बैंक में मेरी अलग सलैग डिपार्टमेंट में सभी से थी। खाना भी कैंटीन में हम 8 खवातीन साथ ही खाती। मगर दोस्त जिससे फ्रीक्वेंसी मैच करती हो, जिससे दिल की कही जाती हो, ऐसी कोई ना थी। मैं मसरत उस्मानी, मैंने माशियात में कराची यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन की थी और मुकामी बैंक से भी हाल ही में रिटायर हुई हूँ। इतनी मसरूफियत के बाद एकदम से इतना बड़ा बेमसरफ और ढंढा दिन गुजारना बहुत मुश्किल था। वक्त काटे न कटता था। बहू को मेरी किचन में मदाखलत पसंद न थी। किचन तो खैर क्या, उसे घर में कहीं भी मेरी दखल अंदाजी गिरा थी। जाहिर है अपने राज सिंहासन में किसको साझेदारी बाती है। मैं भी अपने हुदूद में रहती थी, बहुत ही कम दखल दर माकूलात करती थी। मुझे किचन से जवानी में भी कोई ऐसा शगफ ना था, बस मजबूरी का नाम शुक्रिया। दरअसल हम 2 ही भाई बहन थे और मैं पढ़ने की बहुत शौकीन थी। सो अम्मी ने बहुत लाड से पाला और पढ़ाई पर ही फोकस रखने की ताकीद की। घर तारी आती ज़रूर थी और ऐसे तरीक़े से की भी, मगर ड्यूटी समझकर, शौक़ और ललक के साथ नहीं। मास्टर करते ही शादी हो गई। मियाँ भी बैंकर थे, मगर मिजाजन 2 + 2 5 थे। पैसे को दांतों से पकड़ने और धनिया पुदीने का हिसाब रखने वाले। वो सिर्फ अपनी ही नहीं, मेरी तनख्वाह का भी पूरा हिसाब रखा करते थे। हमारा जॉइंट अकाउंट था। मेरी जिम्मेदारी बस अकाउंट में पैसा डालने की हद तक थी और अकाउंट पे दस्तरस मियाँ सरकार की। मैं तो अपनी तनख्वाह भी अपनी ज़ात पर खर्च करने की मजाज न थी। मैं बैंक और घर दोनों जगह बैलेंस शीट को बैलेंस करते करते डिसबैलेंस हो गई। शायद हम दोनों में बर्दाश्त का भी फुकदान था। हमने ज़िंदगी की गाड़ी को बावजूद गैर मुतवाज़न पहियों के खींचने की कोशिश तो की, मगर जल्दी ही दम हार गए। सो ये हिसाबी किताबी सफ़र इख्तिताम पजीर हुआ। बेटे की खातिर मैंने हक महर माफ़ करके पल्ले से 2 लाख मज़ीद दिए और बदले में अपने बेटे जिब्रान की फुल कस्टडी ले ली। मियाँ सरकार के भी मानो बिल्ली के भागों छींका टूटा। उन्होंने दोबारा छैल चबीले बनकर 0 मीटर से नए हमसफ़र के साथ ज़िंदगी शुरू कर दी। मर्द याददाश्त के मामले में कमाल होता है। कभी भी माजी का बैगेज याद और साथ नहीं रखता। रहा मेरा मामला तो भाई दूध का जला छाछ भी फूंक के पीता है। तो मैं तो इस दश की सयाही से बाजी आई। हमारा माशरा भी खूब है। वो बेवा पे तो फिर भी तरस खा लेता है, लेकिन तलाक याफ्ता के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखता। कोई भी कहीं भी आपसे आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांग सकता है, बल्कि आपके क्लीन शीट होने पर भी लोग अमूमन आपके खिलाफ एक खुफिया गुमाने बद ज़रूर रखते हैं और आपसे दिल लगी तो गोया उनका हक ठहरा। जब तक माँ बाप हयात रहे ज़िंदगी गवारा थी। अम्मी ने तवील ज़िंदगी और तन्हाई के मुज़मिरात से डराया भी और बहुत समझाया भी, मगर उस वक्त मैं अपनी सारी तवानाई और सलाहियत जिब्रान को पालने पोसने पर खर्च कर रही थी। इसलिए उनकी नसीहत पे कान ही नहीं धरा। और माजी का तजुर्बा भी कुछ इस कदर तल्ख था, गोया किस दर्जा दिल शिकन थे मोहब्बत के हाथ से, हम जिंदगी में फिर कोई अरमा न कर सके। उस वक्त सोचा ही नहीं था कि तन्हाई डस भी सकती है। जिब्रान ही मेरी कुल कायनात था और जहन में यही रहा कि जब सगे बाप ने नहीं पूछा तो सौतेले बाप से क्या उम्मीद। मैंने अपना तन मन और धन सब जिब्रान पर निछावर कर दिया। मेरी दुनिया बेटे से शुरू होकर बेटे पर ख़त्म थी। बेटे को पढ़ाया लिखाया, उसकी पसंद को खुशदिली से बहू बनाकर घर उसके हवाले कर दिया। मेरी बेरंग ज़िंदगी वक्त की पुरपेश घाटी से गुजरती रही। अब बेटे की तरजीहात बदल चुकी थी। उसके अपने 2 बेटे थे और मैं इस सेटअप में मिसफिट सी फिट थी।
جب تک بینک کا شغل تھا زندگی لگے بندھے شیڈول پہ چلتی رہی۔ ساری خرابی اس ناہنجار ریٹائرمنٹ نے پیدا کی۔ اسمارٹ فون نے جہاں بہت آسانیاں فراہم کی ہیں وہیں کچھ چور دروازے بھی کھول دیے ہیں۔ اب وقت گزارنا درد سری نہیں بلکہ مثبت طریقے سے وقت کی تقسیم ایک مشکل امر ٹھہرا۔ فون کے ساتھ یاری وقت گزاری تو بینک کے دنوں میں بھی تھی، پر کم کم۔ اب جو فرصت کا دورانیہ طویل تر ہوا تو مانو فون ہمزاد ہی ہو گیا۔ کافی لوگ ایڈ اور ڈیلیٹ ہوتے ہوئے ایک دوسرے کی پوسٹ پہ تبصرے اور تذکرے سے ہوتے ہوتے ایک صاحب دبیر الحسن میری سوچ سے نسبتاً قریب ہوئے کہ ان کے کامنٹس علمی ہونے کے ساتھ ساتھ مزاح کی چاشنی بھی رکھتے تھے۔ ہم دونوں کب پوسٹ پہ کمنٹ سے روزمرہ کی بول چال میں داخل ہوئے احساس ہی نہیں ہوا، اور گفتگو ذاتی ہوتی چلی گئی، اور گفتگو کا دورانیہ بھی بڑھنے لگا۔ دبیر الحسن محکمہ تعلیم سے ریٹائر ہوئے تھے اور اپنی بیگم کے والا و شیدا تھے۔ ان کی بیگم ندرت جہاں بھی کھلکھلاتی ہوئی زندگی سے بھرپور پارے کی مانند متحرک تھی۔ پر موت سے کس کو رستگاہی ہے؟ اس چہچہاتی مینا کو 15 سال پہلے موت نے اسیر و ساکت کیا۔ موت کب بخشتی ہے؟ وہ تو بس ہڑپتی ہے۔ ان کے 2 ہی بچے ہیں، بڑا بیٹا حماد جو میجر ہے اور آج کل لاہور میں پوسٹڈ ہے۔ 6 سال پہلے بیٹی رحمہ کی ذمہ داری سے فارغ ہوئے تھے اور داماد آج کل ملتان میں ڈیوٹی نبھا رہے ہیں۔ دبیر الحسن تنہائی کا شکار اپنی بیٹی رحمہ کی شادی کے بعد ہوئے، اور مداوا ٹھہرا انٹرنیٹ۔ چونکہ شعبہ تعلیم سے منسلک رہے تھے لہٰذا نستعلیق تو تھے ہی، ساتھ ساتھ لکھنے لکھانے کا شوق اور ذوق بھی رکھتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا کی جانی مانی شخصیت بن گئے۔ ان کے مضامین اور آرٹیکل واقعی سوچ کے در وا کرتے تھے اور عام چیزوں کو ایک نئے تناظر میں دیکھنے کی بصیرت بھی عطا کرتے تھے۔ پرسوں شام کی چائے پہ مجھے جبران نے اپنی ترقی کی خوشخبری کے ساتھ ساتھ اسلام آباد تبادلے کا بھی بتایا، اور یہ بھی کہ اب ہم سب کراچی سے اسلام آباد شفٹ ہو جائیں گے۔ بیٹی کی ترقی کی خوشخبری کے بعد دوسرا خیال جو میرے ذہن میں آیا وہ یہ تھا کہ ارے دبیر بھی تو اسلام آباد میں رہتے ہیں، اور میں اس خیال کے آتے ہی سن ہو گئی۔ یہ خیال کیوں آیا مجھے؟ اس دن جو میں نے خود کو ٹٹولا تو بھید کھلا کہ جس تعلق کو میں اتنا سادہ اور سرسری سمجھ رہی تھی وہ اس قدر سرسری تھا نہیں۔ میں اپنے دل کی کیفیت پہ دھک رہ گئی۔ میں نے بڑی چوکنی اور محتاط جوانی گزاری تھی۔ میرے صبر کی ردا میں ایک بھی پیوند نہیں تھا۔ پھر اب کیا ہوا؟ اس عمر میں کہاں اور کیسے لڑکھڑائی؟ میں نے یہ کیسے فراموش کر دیا تھا کہ نفس کا اژدہا کبھی بھی انگڑائی لے کر بیدار ہو سکتا ہے، ڈس سکتا ہے۔ میں اپنے اندر اگتے سبزے سے کیسے بے خبر رہی؟ پھر میں نے شعوری طور پر دبیر سے چیٹ میں کمی کی اور ان کو اپنے بیٹے کے اسلام آباد کی پوسٹنگ کا بھی نہیں بتایا۔ اسلام آباد کراچی والوں کے لیے ویسے ہی سحر آفرین ہے جیسے تھر والوں کے لیے نخلستان۔ یہاں اس قدر ہریالی اور شگفتگی ہے کہ بیان سے باہر۔ تراوٹ اور سبزے نے روح کو شاداب کر دیا۔ قدرت بے طرح فیاض ہے اسلام آباد پر۔ گو موسم، رویہ، لوگ اور طور طریقے سب کچھ کراچی سے بہت مختلف تھا، پر میرے لیے زیادہ فرق یوں نہ ہوا کہ میرا باہر کی دنیا سے واسطہ ہی برائے نام ہے۔ میں تو موسم اور پہاڑوں کے حسن کی اسیر تھی۔ ان دنوں کچھ دل بھی خوشگمان تھا اور زندگی تتلی کے پروں کی طرح ملائم اور رنگین محسوس ہوتی تھی۔ اندر کی بھید بھری دنیا بھی اپنے کشف دھیرے دھیرے منکشف کرتی ہے اور انسان تحیر زدہ اور مسحور رہ جاتا ہے۔ ڈی ایچ اے میں واقع یہ بڑی دیدہ زیب اور آرام دہ کوٹھی تھی۔ یہ جبران کے دوست کے ماموں بریگیڈیئر ولید کی تھی اور وہ 2-3 سالوں کے لیے اپنی بیٹی کے پاس آسٹریا جا رہے تھے، اس لیے بہت ہی معمولی کرائے پہ جبران کو یہ کوٹھی مل گئی۔ بریگیڈیئر صاحب کو دراصل اپنی کوٹھی کے لیے کوئی بھروسے کا بندہ چاہیے تھا۔ انہیں جبران کی صورت میں بھروسے کا بندہ مل گیا اور ہم لوگوں کو نہایت مناسب کرائے پر شاندار کوٹھی۔ میرے کمرے سے متصل شطرنجی ٹائلوں سے آراستہ مستطیل برآمدہ تھا۔ برآمدے سے 2 سیڑھیاں اتر کر ہریالی کا ایک خوشنما قطع جہاں ایک اکیلا املتاس کا درخت تھا، اور وہ درخت اپنے حسن اور اکلوتے پن کے سبب مجھے بہت فیسینیٹ کرتا تھا۔
اب میرا زیادہ تر وقت اس پچھلے برآمدے میں راکنگ چیئر پہ کتابیں پڑھتے گزرتا تھا۔ اسلام آباد میں ان دنوں بہار اپنے جوبن پر تھی اور فضا خوشبو اور رنگ سے بوجھل تھی اور باغ کا وہ قطع مسحور کن تھا۔